ही मौजूद नहीं था, कोई रिटन डिक्लेरेशन मौजूद नहीं था। इंसानी हुकूक का कोई मंशूर दुनिया की किसी भी कौम में, दुनिया के किसी भी शोबे में, दुनिया के किसी भी मजहब में, दुनिया के किसी भी कबीले में मौजूद नहीं था। ऐसे हालात में वहदत व इज्तिमाइयत से दूर ऐसे माहौल में पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहदत व इज्तिमाइयत का एक आफाकी तसव्वुर दिया, इंसानी हुकूक का एक मुकम्मल मंशूर अता फरमाया और पूरी तारीख इंसानियत में पहली बार रिटन कॉन्स्टिट्यूशन रियासत मदीना में मीसाक मदीना के नाम से एक रिटन कॉन्स्टिट्यूशन दिया जो वहदत और इत्तेहाद उम्मत का शाहकार था। ऐसे मौके पे, ऐसे माहौल में, जबकि कोई दुनिया की कोई भी कम्युनिटी, कोई भी कौमियत मुत्तहिद नहीं थी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने न सिर्फ ये कि उन्हें मुज्तमा मुत्तहिद किया, बल्कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, सोशल इंटेग्रिटी, इकोनॉमिक एम्पावरमेंट और रियासत मदीना में पाए रहने वाले सिर्फ मुसलमान ही नहीं, ईसाइयों, यहूदियों और तमाम कबाइल और अक़वाम को कि उनके सियासी, समाजी, सकाफती, तालीमी हुकूक न सिर्फ ये कि मुतय्यन फरमा दिए, बल्कि अमली तौर पर नाफिजुल अमल भी कर दिया, उन्हें मुकम्मल तौर पर महफूज, मामून और मजबूत कर दिया। रियासत मदीना में मीसाक मदीना के जरिए, जो एक दुनिया का सबसे फर्स्ट एवर रिटन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ ह्यूमन राइट्स है, दुनिया का सबसे पहला इंसानी हुकूक का मंशूर है, मीसाक मदीना, उस मीसाक मदीना के जरिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने न सिर्फ ये कि जवानों, बच्चों, बूढ़ों, औरतों, बेवाओं, गुलामों के हुकूक मुतय्यन फरमाए, बल्कि जानवरों के भी हुकूक को मुतय्यन और डिफाइन करके उन्हें नाफिजुल अमल किया। आज जानवरों के हुकूक की बात 1450 साल के बाद हो रही है, और वो भी गैर मुतदिल अंदाज में, इंतहा पसंदाना तरीके से। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे एतदाल के साथ इंसानी हुकूक के साथ साथ जानवरों के हुकूक भी मुतय्यन फरमाए। और ये सारी काविशें, ये सारा पैगम्बराना मिशन, चाहे वो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का हो, चाहे वो सोशल इंटेग्रिटी का हो, चाहे वो एजुकेशनल और इकोनॉमिक एम्पावरमेंट का हो, मीसाक मदीना के जरिए ये सारा का सारा पैगम्बराना मिशन दरअसल इत्तेहाद उम्मत का मतमह नजर था। इन सब के पीछे इत्तेहाद उम्मत का आफाकी शऊर कार फरमा था। और याद रख ले, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत का जो शऊर पेश किया था, वो अपने आप में बहुत हमागीर, जामे और आफाकी था। उस उम्मत में उम्मत दावत भी थी और उम्मत इजाबत भी थी। आज हमने मुस्लिम उम्मा के ना जब हम बोलते हैं तो सिर्फ मुस्लिम कम्युनिटी मुराद लेते हैं, लेकिन उम्मत के अंदर वो लोग जो कलमा वो नहीं हैं, वो भी दावत है, उन्हें भी इस्लाम की दावत व तबलीग का हक है, और हमारी जरूरत, हमारा फर्ज मनसबी है कि हम उन तक इस्लाम की दावत को पहुंचाएं और इत्तेहाद उम्मत के जरिए उन्हें भी इस्लाम की दावत दें। हज़रात, मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि इत्तेहाद उम्मत का क़याम आज दरअसल इस्लाम के एक बुनियादी तसव्वुर एतदाल पर मुज़मर है। मैं अपनी बात एक खूबसूरत हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए खत्म करना चाहूँगा। सही मुस्लिम और सही बुखारी की एक मुत्तफ़क़ अलैह हदीस है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि कुन्तु उसल्ली फअरदतु इतालतहा फ़इज़ समिअतु बुकाअ सबिय्यिन फ़ख़फ़फ़्तु मिन शिद्दति वजदी उम्मिही बिही। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मैं नमाज पढ़ रहा था, दौराने नमाज मैं रूहानी ज़ौक़ व शौक़ के इन्हिमाक की वजह से अपने सजदे और क़याम और रुकू में दीदार इलाही की लज़्ज़त, सुरूर, सुकून से शादकाम और बहरामंद होने के लिए, दीदार इलाही में मशगूल व मुनहमिक होने की वजह से मैं जब नमाज पढ़ता हूँ तो ये इरादा करता हूँ कि मैं नमाज को और भी तब्दील कर दूँ, क़याम तब्दील कर दूँ, रुकू तब्दील कर दूँ वगैरह। अचानक जैसे ही मैं नमाज को तब्दील करने का इरादा करता हूँ, अचानक मुझे किसी के बच्चे के रोने की आवाज़ सुनाई देती। हज़रात, मस्जिद नबवी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इब्तिदा में
آپ مسجد نبوی کے سب سے پچھلے حصے میں خواتین صحابیات ہوا کرتی تھی، آپ کی اقتداء میں نماز پڑھتی تھی. ان کے بچے چونکہ گھروں میں اکیلے پڑ جاتے تھے تو اکیلے پن کی وجہ سے وہ بچے روتے تھے، اور ان بچوں کے رونے کی آواز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کان مبارک سے ٹکراتی تھی. آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب میں نماز کو طویل کرنے کا ارادہ کرتا ہوں، کسی بچے کے رونے کی آواز سنائی دیتی ہے، تو میں اس بچے کے رونے کی وجہ سے ماں کی ممتا پر بیتنے والے اثر کو محسوس کر کر، ماں کی تڑپتی ہوئی ممتا کے احساس کی وجہ سے فوراً اپنی نماز کو مختصر کر دیتا ہوں. حضرات، یہ ہے اسلام کا حقیقی چہرہ، یہ ہے سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہے سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو سر تا سر نرمی پر، محبت پر، شفقت پر، لطافت پر مبنی ہے. حضرات، پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تعلیمات کے ذریعے اسلام کو انسانی احساسات و جذبات کے ادراک میں جن بلندیوں تک پہنچا دیا ہے، دنیا کا کوئی فلسفہ، کوئی دین، کوئی مذہب اور کسی بھی دھارمک گرو کی کوئی بھی تعلیمات اس کے گرد کو بھی نہیں پا سکتی. آج انسانی جذبات و احساسات کی پاسداری کے لیے، انسان کے داخلی جذبات و احساسات کے احترام کے لیے، انسانیت کی بقا کے لیے، ہیومینزم اور ہیومینٹی کو بچانے کے لیے اسلام کے تصور اعتدال کی ضرورت اتنی ہی ہے جتنی کی 1400 سال پہلے تھی. لیکن المیہ یہ ہے کہ آج مسلمانوں کا ایک طبقہ اسلام کے صحیح مآخذ اور مراجع سے اخذ کرنے کے بجائے اسلام کو اس کے ریئل اور اوریجنل سورسز سے اخذ اور لینے کے بجائے وہ اپنے ذہنوں کی قدرت، اپنی طبیعتوں کی سختی اور اپنے مخصوص ماحول اور مزاج کے اثر کی وجہ سے اسلام کی پوری شبیہ کو بگاڑنے پر آمادہ ہے، اسلام کے پورے تصور دین کو خراب کرنے پر آمادہ ہے. آج انتہا پسندوں کا ایک طبقہ ہے، مختلف ناموں سے پوری دنیا میں مختلف گوشوں میں مختلف ناموں سے کام کر رہا ہے. عراق میں الدولۃ الاسلامیہ للعراق و شام داعش کے نام سے، نائجیریا میں بوکو حرام کے نام سے، کینیا میں الشباب حرکت الشباب کے نام سے، مصر میں اخوان المسلمین اور حرکت التکفیر والمہجرہ کے نام سے، پاکستان میں تحریک طالبان پاکستان کے نام سے، اور گلوبل لیول پہ عالمی سطح پر القاعدہ وغیرہ کے نام سے مختلف طریقوں سے اسلام کو بدنام کرنے کے لیے، اسلام کے تصور جہاد، اسلام کے تصور خلافت، اسلام کے تصور استشہاد، اسلام کے تصور شہادت کو بدنام کرنے کے لیے دہشت گردانہ کارروائیوں میں ملوث ہے، انتہا پسندانہ کارروائیوں میں ملوث ہے. حضرات، یہ لوگ خودکش حملوں کے ذریعے، سوسائڈ بامبنگز کے ذریعے اسلام کا نام نہاد اسلامی جہاد کر رہے ہیں، اسلام کے تصور خلافت کو بدنام کر رہے ہیں، اسلام کے تصور استشہاد، شہادت جیسے رفیع اور خوبصورت تصور کو بدنام کر رہے ہیں. حضرات، آپ ذرا سوچئے کہ وہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جو ایک بچے کے رونے کی وجہ سے ایک ماں کی ممتا، تڑپتی ہوئی ممتا کو دیکھ نہیں سکتے، اسے میں برداشت نہیں کر سکتے، کیا وہ پیغمبر کسی بچے کے گلے پہ چلنے والے چھرے کو برداشت کر سکتے ہیں؟ کیا وہ پیغمبر کسی بچے کی پورے کے پورے خاندان کو خودکش حملوں میں تباہ ہوتا ہوا دیکھ سکتے ہیں؟ کیا وہ پیغمبر کسی بچے کی پوری فیملی کو برباد ہوتا ہوا دیکھ سکتے ہیں؟ پوری انسانی آبادی کو بم بارود کے گولوں اور شوروں میں برباد ہوتا ہوا دیکھ سکتے ہیں؟ حضرات، یہ لوگ جو انتہا پسندی میں مبتلا ہیں، دہشت گردانہ کارروائیوں میں ملوث ہیں، یہ جو بھی ہوں، یہ انسانیت کے دشمن تو ہیں ہی، اسلام کے بھی دشمن ہیں. اور حقیقت یہ ہے، چاہے وہ جس نام سے ہیں، چاہے وہ داعش کے نام سے ہوں، بوکو حرام کے نام سے ہوں، جبہت النصرہ کے نام سے ہوں، حرکت المہجرہ والتکفیر کے نام سے ہوں، یا پھر اخوان المسلمین کے نام سے ہوں، یا حفاظت اسلام بنگلہ دیش کے نام سے ہوں، یا تحریک طالبان پاکستان کے نام سے ہوں، یہ ساری انتہا پسند تنظیمیں دراصل اسلام کی رحمتوں سے، اسلام کی برکتوں سے، اسلام کی سعادتوں سے، اسلام کی لطافتوں سے، اس تصوف اور روحانیت کی حقیقت سے بالکل محروم، خالی اور زیرو.
Islam, which is completely a spiritual ideology in its precepts, in its doctrines, in its ideologies, in its theology and literature. Islam is completely spiritual path to salvation. Islam is not a totalitarian religion. Islam is not an exclusivistic, totalitarian, extremist, radical religion. It is completely spiritual, peaceful, prophetic, esoteric, and mystical religion. But very regrettably and unfortunately, the very beautiful concept of Islam is now being turned into a violent, extremist, fascist, fanatic, and radicalized ideology, which is being propagated by a large number of modern Kharijites, extremist Salafists and Wahhabis throughout the world, not only in our country, but also abroad, in all parts of the world. Therefore, I strongly believe that the only solution, the most successful solution, the most effective solution to this baffling problem lies just in preaching peace, harmony, love, tolerance, peaceful coexistence, unity of ummah, plurality, pluralistic society, and all these values are actually shades of Sufism. Sufism is completely based on these glorious and invincible values, which are actually the reflections of Islam. With that, I would like to wrap up my speech. Thank you very much for listening to me with great patience. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. شیخ سعدی کا وہ شعر یاد آ رہا ہے کہ تامرد سخن نگفت باشد، اے بہدیشہ گماں مبر کے خالیست، شاگرد کے پلنگ خفتہ باشد. پوری تقریر کا نچوڑ محبت کی نظر اہل وفا کی شان پیدا کر، بلندی اور پستی میں ذرا پہچان پیدا کر. نہ ہو ماحول سے مایوس، بنا دنیا تو خود اپنی، نئی کشتی، نئی آندھی، نئے طوفان پیدا کر. اور وہی علامہ اقبال دوسری جگہ لکھتے ہیں کہ جلال آتش برق و سحاب پیدا کر، اجل بھی کانپ جائے وہ خطاب پیدا کر. اور تیرے خرام میں ہو زلزلوں کا راز نہا، تو ہر ایک گام پہ ایک انقلاب پیدا کر. اور تو انقلاب کی آمد کا انتظار نہ کر، جو ہو سکے تو ابھی انقلاب پیدا کر، جو ہو سکے تو ابھی انقلاب پیدا کر. آئیے اسی لے کو برقرار رکھتے ہوئے بلا کسی تاخیر کے میں گزارش کرتا ہوں دارالعلوم علیمیہ جمدہ شاہی کی نمائندگی کرنے والی ایک باوقار علمی شخصیت، کئی کتابوں کے مصنف حضرت علامہ مولانا انوار احمد بغدادی صاحب قبلہ سے ہے کہ حضرت تشریف لائیں اور اپنے پر اثر تاثرات پیش کریں. اسٹیج پر جلوہ افروز سادات کرام، مشائخ اعظام، علماء ملت اسلامیہ، بزرگوں، دوستوں، پردہ نشین ماں و بہنوں، عزیز بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درود پاک پڑھیں. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا ونبينا وكريمنا وحبيبنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم
वबारिक वसल्लिम सलातन व सलामन दाइमन अलैका या रसूल अल्लाह। हज़रात गिरामी, नहायत मुख्तसर वक्त के लिए मैं आपके सामने हाजिर हूँ। सिर्फ 10 मिनट आप मुझे बर्दाश्त कर लें। सबसे पहले तो मैं गुलदस्ता-ए मुबारकबादी पेश करता हूँ हज़रत अल्लामा मुफ्ती आफाक साहब क़िबला मद्दज़िल्लाहु नूरानी की बारगाह में कि जिनका इखलास बोल रहा है, उनकी मोहब्बत और उनके ईमान, तक़वा और तहारत की यह ताकत है कि जिसे आज हम और आप अपनी आंखों से देख रहे हैं। मैंने कुरान पाक की एक आयत करीमा की तिलावत का शरफ हासिल किया है। एक मुख्तसर सी गुफ्तगू आप समाअत करें। कुरान पाक में अल्लाह इरशाद फरमाता है, यौम ला यनफ़उ मालुन वला बनून इल्ला मन अतल्लाह बिक़ल्बिन सलीम। याद करो उस दिन को जिस दिन तुम्हारे काम, तुम्हारी औलाद नहीं आएगी, तुम्हारे काम, तुम्हारी दौलत नहीं आएगी, इल्ला मन अतल्लाह बिक़ल्बिन सलीम, मगर तुम्हारे काम, तुम्हारा साफ सुथरा दिल आया। बहुत इख्तिसार के साथ गुफ्तगू करने की कोशिश कर रहा हूं, अदब के साथ। कुरान पाक से ये सवाल कर लिया जाए, कल मैदानी महशर में कोई नमाज लेकर जाए, नमाज क्या काम नहीं आएगी? कोई ज़कात लेकर जाए, क्या ज़कात काम नहीं आएगी? कोई